अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं खालिद खान लेकर हाजिर हूँ आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम जिसका नाम है मसाइल रमज़ान। नाजरीन, मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। जैसा कि आप जानते ही हैं, इस प्रोग्राम में हम उन मसलों को और सवालों को उठाते हैं जिससे एक आम आदमी दो चार रहता है, उनसे उलझा रहता है। तो इन्हीं उलझनों को सुलझाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हर दिल अजीज़ हमारे ख़ास मेहमान खालिद जमील मक्की साहब। तो आइए नाजरीन, मैं शेख मोहतरम का इस्तकबाल करता हूँ, उनका खैर मकदम करता हूँ। शेख मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। शेख मोहतरम, बहुत बहुत खैर मकदम है आपका हमारे प्रोग्राम में। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो आइए नाजरीन, हम अपने सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं और शेख मोहतरम से सवालात करते हैं रमज़ान के मुतालिक। आइए शेख मोहतरम से हम पहला सवाल करते हैं। शेख, हमारा पहला सवाल है आपसे, सदक़ाए फ़ित्र क्या है? इसका ताल्लुक़ माली इबादत से है और अल्लाह तबारक तआला ने अपने बंदों के इबादत और बंदगियों में कमी और कोताही के नतीजे में ये सदक़ा उनके लिए ज़रूरी करार दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह, फिर एक और एहसान। जी हाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सहाबी रसूल कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी करार दिया है, फ़र्द करार दिया है सदक़ाए फ़ित्र को, एक सा खजूर या एक सा जौ। मकसद क्या है? पाकी रोज़ेदार के लिए पाकी है लग और रफ़्स से, यानी उससे जो चीज़ें सरजद हो गई हैं, गुनाह के मुताल्लिक़ इबादत जो में, हाँ। चीज़ें, गुनाह से जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं, वो चीज़ें उनसे सरजद होने की वजह से अल्लाह तबारक तआला ने उनके ऊपर ये फ़र्ज़ करार दिया है। व तुअमतन लिलमसाकीन, और मिस्कीनों के लिए खुराक, तुहरतन लिस्साइम, रोज़ेदार के लिए पाकी है जी जी। उसके लग और लह और दीगर चीज़ों से, और दूसरे लोगों के लिए, मसाकीन और फ़क़रा के लिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह अल्लाह, तबारक तआला ने ये खुराक बनाया है। सुभान तो अल्लाह। एक तरफ से ये आदमी के लिए गोया कि उनके गुनाहों या उनकी गलतियों का एक तरह से कफ़ारा है, जी। और दूसरी तौर पर ये फ़क़रा और मसाकीन के अल्लाह ने खुराक का इंतज़ाम किया है, जो उस वक्त उन्हें निकालना ज़रूरी होता है। शेख, इसका मतलब ये हुआ कि जो रमज़ान के महीने में हमने रोज़े रखे, जो भी हमने इबादतें की हैं, उसमें डेफ़िनेटली कुछ ना कुछ उसके अंदर कोताहियाँ रह ही गई होंगी। हाँ, तो कोताहियों को ख़त्म करने के लिए हम फ़ितरा अदा कर दें, और वो फ़ितरा हमसे तो अदा हो रहा है, उसके साथ-साथ में जो गरीब हैं, जो मिस्कीन हैं, उनके लिए वो चीज़ फ़ायदेमंद साबित हो रही है कि अगर वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें पूरी नहीं कर सकते, तो इस पैसे से वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें जी हाँ, पूरी कर लें। हाँ, यानी एक तो उस ईद की खुशी में उन्हें शामिल कर खुशी, लेना। हाँ, शामिल करना सुभान और अल्लाह, उन्हें खुशी पहुंचाना इस्लाम सुभान का ये अल्लाह। मकसद है। और इसी वजह से ये हर ग़ुलाम पर, अच्छा। हर आज़ाद पर, हर मर्द पर, हर औरत पर और हर बच्चे पर। जज़ाकल्लाह शेख, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस सवाल का जवाब देने के लिए। तो नाज़रीन, आपने देखा शेख मोहतरम ने कितनी खूबसूरत अंदाज में इस्लाम की रोशनी में हमारी रहनुमाई की। तो आइए नाज़रीन, शेख मोहतरम से हम एक और सवाल करते हैं सदक़ाए फ़ित्र के मुतालिक। शेख, सदक़ाए फ़ित्र जो लोग अदा कर रहे हैं, क्या उसके लिए साहिब निसाब होना ज़रूरी है? जी नहीं, उसके लिए साहिब निसाब होना ज़रूरी नहीं है, इसलिए कि साअ मिन तमरिन और साअ मिन शईरिन, एक सा जौ का जी हर एक पर, जैसे कह दिया गया अलल अब्द, अब जो ग़ुलाम है, ज़ाहिर सी बात है बेचारा ग़ुलाम उस चीज़ का मुस्तहिक़ वो नहीं हो सकता है। जी जी। हाँ, यहाँ तक कि जो फ़क़रा और मसाकीन हैं उनके ऊपर भी किसे देना, हालांकि सदका किसे दिया जाता है? फ़क़रा मसाकीन को दिया जाता है, लेकिन जी उनके ऊपर भी इसका, इसलिए कि जो हदीस कहती है अलज़्ज़करी वल उन्सा, हर मुज़क्कर हर मुअन्नस में, तो हर मुज़क्कर और मुअन्नस के अंदर वो लोग शामिल है। शामिल हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भी इसके लिए निकालना ज़रूरी होता है। शेख, इसी से मुतालिक मेरा एक और सवाल है, सदक़ाए फ़ित्र जो हम अदा करते हैं, जो अनाज हम खाते हैं, क्या उसी सूरत में उसे अदा करना ज़रूरी है? क्या किसी ज़रूरतमंद को हम पैसे नहीं दे सकते उसके एवज़ में? देखिए, जो हदीस है वो हदीस के अल्फाज यही हैं कि साअ मिन तमरिन और साअ मिन शईरिन। दूसरी और अहादीस है जिसके अंदर है ज़बीब का लफ्ज़ आता है, उसमें अक़द का लफ्ज़ आता है, यानी पनीर का। तो ये तमाम चीज़ें ये खाने से मुताल्लिक़ हैं और खानों की चीज़ों का ही निकालना ये अफ़ज़ल है। लेकिन अलबत्ता ऐसा है कि कभी ऐसी जगह जहाँ पर आदमी के लिए गल्ला दस्तयाब ना हो, अनाज वहाँ पर
ना दस्तयाब हो, ना मिले, तो वहाँ पर करंसी की शक्ल में अगर आदमी देता है तो कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन मैंने देखा है हरम यानी मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर जी। कि वहाँ पर लोग गल्ला तो निकालते हैं, लेकिन जो लोग लेने वाले रहते हैं वो लोग लेते हैं और फिर ला करके उन्हीं लोगों को दे देते हैं। तो पैसा देने से जो उसकी जो रूहानियत है, जो ग़ज़ा उनको पहुँचाना है, खुराक जो देना है, वो खुराक का जो असर है वो ख़त्म हो जाता है, वो बाकी नहीं रहता जो। शेख, क्या ऐसा हो सकता है कि मिसाल के तौर पे अगर हम जो अनाज खा रहे हैं उसकी कीमत 100 रुपये हो रही है, तो क्या एक आदमी जोड़ के 110 रुपये 10 रुपये ज़्यादा दे सकता है? नहीं, ज़्यादा देने में कोई हर्ज की बात नहीं है। जी हाँ, उस पर इंशाअल्लाह उसको और ज़्यादा अजर मिलने वाला। लेकिन शेख, इस बात के बाद में एक बात और उठती ये है जी। कि अगर सभी लोग सदका फित्र देंगे तो गरीब किसको दे? इस सिलसिले में कुरान करीम की हिदायत हमें मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। जी हाँ, सूरह तौबा के अंदर अल्लाह तबारक तआला फरमाते हैं, इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़राई वल मसाकीन। मुकम्मल आयत है जिसके अंदर सदक़े फ़ित्र के मसारिफ़ में सबसे पहले ये दो नाम आए हैं, फ़ुक़रा और मसाकीन के। चूँकि मिस्कीन अदा कर रहा है तो जी। वो मिस्कीन ही को देगा। ओके। हाँ, उमूमन ऐसा लोग समझते हैं कि भाई जब वो ख़ुद फ़कीर है तो वो किस तरीक़े से वो अदा करे उसे। अदा किसे करेगा और दे? किसको देगा जो है। तो यहाँ पर दूसरे लोग जिसको दे रहे हैं ये भी उसी को देगा और शरअ के अंदर इसकी रहनुमाई हमें मिलती है। इसका ये मतलब हुआ जो भी लोग यहाँ पर हैं जिंदा, उनको हर एक को सदका फित्र देना है। हाँ। शेख, जिन लोगों का इंतकाल हो गया है, कुछ लोग अपने मुर्दों का भी सदका फित्र अदा करते हैं। नहीं, चूँकि एक इबादत है जो मुकल्लफ़ पर है, जो लोग दुनिया में नहीं हैं, अब लोग उनसे तकलीफ़ उठ गई है, उन लोगों की तरफ से देना ये कार सवाब नहीं है। ये रोज़ोदारों, रोज़े के अय्याम को जिन लोगों ने पाया है उन लोगों के ऊपर ये है। जो लोग फौत हो चुके हैं उन लोगों ने रोज़ा नहीं पाया, रमज़ान का महीना नहीं पाया है। जज़ाकल्लाह शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने सुना, आपने देखा कि शेख मोहतरम ने कितनी बेहतरीन अंदाज से इस सवाल का भी जवाब दे दिया। ये तो एक बहुत ही अच्छी बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाया और दीन इस्लाम से हमें नवाजा, जिसमें हर मसले का हल हमें मिल जाता है। नाज़रीन, गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और शेख मोहतरम से इसी ताल्लुक़ से एक और सवाल पूछते हैं। शेख मोहतरम, ये बताइए कि सदका फ़ित्र निकालना है, हम सबको सदका फ़ित्र निकालना है, उसका सही वक्त क्या है? कब एक इंसान सदका फ़ित्र को अपने अदा कर दे? सदक़े की अदायगी के लिए एक वक्त मुतय्यन है। वो ईद का चाँद नज़र आने से लेकर ईद की नमाज की अदायगी से पहले इसे अदा करना है। ये इस सदक़े की अदायगी का सबसे अफज़ल वक्त है। लेकिन असलाफ़ में ये चीज़ें भी पाई जाती हैं कि ईद से 1 या 2 दिन पहले भी इसे निकाला जा सकता है, जैसा कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अमल है कि वो ईद से 2 दिन पहले, 1 दिन पहले या 2 दिन पहले वो निकाल दिया करते थे। तो हमें भी उस सुन्नत पर या उस असर के ऊपर अमल करते हुए अगर आदमी उस वक्त निकालता है कि ईद का चाँद नज़र आया और ईद की नमाज़ के दरमियान अगर वो अदा करता है, सहूलत है, तो वो वक्त बेहतर है। और या फिर आदमी 1 या 2 दिन पहले निकाल करके उस चीज़ से छुटकारा ले ले। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ये है कि बहुत सारे लोग इस चीज़ को मौखर करते हैं। कब तक मौखर करते हैं? देर करते हैं। हाँ, यानी उसमें ताख़ीर करते हैं, देर करते हैं और क्या करते हैं कि ईद की नमाज के बाद वो अदा करते हैं। तो ये जान लेना चाहिए कि ईद की नमाज के बाद अगर ये सदका अदा किया गया तो वो सदक़े फ़ित्र नहीं हुआ। अच्छा। हाँ, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हुआ सदक़तुम मिनस सदक़ात, वो आम सदक़ों में से एक सदका होगा, वो सदक़े फ़ित्र नहीं शुमार किया जाएगा। तो आदमी को चाहिए कि अव्वले वक्त में अदा करे, ये अफ़ज़ल है, और नहीं तो कम से कम 1-2 दिन पहले वो अदा कर ले। ईद की नमाज के बाद ना अदा करे। या बहुत सारे लोग ईद पहुंच करके जा करके वहाँ ईदगाह में अदा करते हैं। तो बहुत से लोगों को शेख देखा मैं, जाते जाते दे देते हैं। हाँ, अब मतलब हो सकता है कि वो ईद की नमाज से चूँकि पहले का मामला है, हाँ, तो दे सकते मुमकिन हैं। है कि वो दे सकता है, इसलिए कि लेकिन उसे मौखर करना, हाँ, ये ज़्यादा बेहतर नहीं है। कि मुमकिन है आदमी कोई और आर्ज़ा लाहिक़ हो जाए और फिर वो वक्त जो मुनासिब है वो चला जाए। तो शेख, मेरे ख्याल से इस्लाम में ये एक बहुत ही हमारे लिए छूट है, आसानी है
کہ ہم فطرہ پہلے ادا کر دیں، کیونکہ چاند دکھنے کے بعد میں جو گہما گہمی ہمارے گھروں کے اندر اور عید کی تیاریوں سے رہتی ہے، اکثر لوگ میرے خیال سے بھول جایا کرتے ہوں گے۔ شیخ، اسی سے متعلق میں ایک سوال اور آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا عیدگاہ میں پہنچنے کے بعد اگر کوئی انسان شخص بھول جاتا ہے، اس کے ذہن سے یہ بات نکل جاتی ہے اور وہ عیدگاہ پہنچ جاتا ہے، اس وقت اگر وہ صدقہ فطر دیتا ہے یا عید کی نماز پڑھنے کے بعد دیتا ہے، تو کیا شیخ اس کا فطرہ قبول ہوگا؟ دیکھیے، اگر بھول گیا اور عیدگاہ پہنچا، اسے وہاں یاد آیا اور نماز سے پہلے اگر دے دیا تو انشاءاللہ وہ ادا ہو جائے گا۔ لیکن اگر وہ عید کی نماز کے بعد اگر ادا کرتا ہے تو اللہ کے وسلم کی ایک حدیث ہے، وہ صدقہ فطر نہیں ہوا بلکہ عام صدقات میں اسے شمار کیا جائے گا۔ بہرحال اسی احتیاط کے نتیجے میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن یا 2 دن پہلے وہ ادا کر لیا کرے، تاکہ کچھ اس طرح کے جو لوگ ہیں انہیں اپنی ضرورت کے لیے چیزیں حاصل ہو جائیں اور اپنی عید صحیح طریقے سے وہ منا سکیں۔ تو کیا شیخ اس کا کوئی کفارہ ہے؟ نہیں، اس کا کوئی کفارہ نہیں، بس یہ ہے کہ اس آدمی اس چیز کو وہ ادا کر دے اور ایک ثواب اس کو ملنا تھا، اس ثواب سے وہ محروم رہ گیا۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت آپ کا شکریہ۔ بارک اللہ۔ تو یاد رکھیے ناظرین، آپ سب لوگ عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے اپنا صدقہ فطر ادا کر دیں۔ ناظرین، وقت ہو چلا ہے ایک وقفے کا، تو پلیز کہیں جائیے گا مت، ہم لوٹتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ناظرین، وقفے کے بعد آپ کا پھر سے ایک بار خیر مقدم ہے۔ آئیے ناظرین، وقت ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے، جلد سے جلد اور زیادہ سے زیادہ شیخ سے سوال کرتے ہیں عید کے متعلق۔ اب شیخ محترم یہ بتائیے کہ عید کی نماز کیا فرض ہے، واجب ہے، کیا ہے یہ؟ عید کی نماز یہ ایک واجب عبادت ہے، اسے جی ہاں ہر آدمی کو ادا کرنا ضروری ہے، چاہے وہ روزے سے رہا ہو یا چاہے روزے سے نہ رہا ہو۔ اس لیے کہ ایسا اشکال آتا ہے کبھی کبھی کہ جو بزرگ لوگ ہیں یا خواتین جن کا روزہ چھوٹ گیا ہے یا نفاس والی عورتیں یا مسافر، تو وہ سمجھتے ہیں کہ عید تو انہی لوگوں کے لیے ہے جو صرف رمضان کا روزہ رکھتے ہیں۔ تو یہ ہر روزے اور غیر روزے دار کے حق میں یہ واجب ہے اور انہیں عیدگاہ جا کر کے 2 رکعت نماز عید کی وہ ادا کرنی ضروری ہے۔ شیخ محترم، میرا آپ سے اگلا سوال عید کی نماز کے متعلق ہی ہے۔ شیخ محترم، اکثر یہ ہوتا ہے کہ لوگ چاند دیکھنے کے بعد اتنے خوش ہو جاتے ہیں کہ رات بھر وہ شاپنگ کرتے ہیں اور بازار میں مشغول رہتے ہیں۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ان کی فجر کی نماز چھوٹ جاتی ہے، حتیٰ یہاں تک کہ ان کی عید کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ کیا رہنمائی دیں گے ایسے لوگوں کو؟ دیکھیے، ایک واجب عبادت ان سے ترک ہو جاتی ہے اور وجوب کے ترک پر آدمی بہت گنہگار ہوتا ہے۔ اچھا، جی ہاں، انہیں یہ چاہیے کہ خاص طور سے جس طریقے سے رمضان کے روزے انہوں نے اہتمام کے ساتھ رکھے ہیں، اسی اہتمام سے عید کی تیاری بھی کرنی چاہیے۔ اور یہ خوشی کا دن ہوتا ہے، اس دن تو آدمی کو ویسے بھی سونا نہیں چاہیے۔ جی اور جو راتیں وہ جاگ کر کے گزارتے ہیں، ان چیزوں کو پہلے ہی انسان کو کر لینا چاہیے تاکہ یہ اوقات ان کے مشغول نہ ہوں۔ اور جیسے آپ نے کہا کہ وہ سو جاتے ہیں اور عید کی نماز چلی جاتی ہے، یا ایسے وقت بیدار ہوتے ہیں جب عید کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے، جماعت ختم ہو جاتی ہے، خطبہ ختم ہو جاتا ہے، جی جی تو انہیں چاہیے کہ اس رات کے اندر وہ زیادہ جاگیں نہیں، بلکہ عید کا چاند جیسے نظر آیا تو اس کے بعد جو ہے اپنے معمولات کے مطابق وہ آرام سے سو جائیں، اور پھر فجر کی نماز سے قبل جس طریقے سے سحری میں وہ بیدار ہوا کرتے تھے اس طریقے سے سحری میں بیدار ہوں گے۔ یعنی سحری میں بیدار ہونا سے مراد یہی ہے کہ وہ نماز فجر کے لیے بیدار ہوں گے اور پھر نماز فجر باجماعت ادا کریں گے۔ یہاں ایک چیز اور بھی بتانا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ، حالانکہ یہ سوال پہلے آ چکا ہے کہ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے ہیں، تو اس سلسلے میں تفصیلی گفتگو ہو چکی ہے۔ یہاں اشارہ کرنا چاہوں گا کہ وہ جو نمازیں نہیں پڑھتے ہیں، عید کے دن فجر کی نماز ضرور اہتمام کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ ایسا آپ نے شاید دیکھا ہوگا کہ وہ فجر کی نماز اہتمام کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ تو میرے ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے یہ بات جان لینی ضروری ہے کہ جس طریقے سے یہ فجر کی نماز فرض ہے، اسی طریقے سے بقیہ نمازیں بھی جو ہے ان کے اوپر، اور دیگر ایام کی نمازیں ان کے اوپر فرض ہیں، اور یہ ایک واجب عبادت ہے۔ اس واجب عبادت کی ادائیگی کے لیے بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شرط ہے فجر کی نماز، تو ایسا نہیں ہے۔ یہ ایک فرض عبادت ہے اور وہ ایک واجب عبادت ہے۔ دونوں عبادات کے درمیان آدمی یہ نہ سمجھے کہ یہ نہیں کریں گے تو وہ نہیں ہوگا۔ ہو سکتا ہے آدمی فجر کی نماز کسی وجہ سے اس کا چھوٹ گیا ہو تو عید کی نماز کو وہ ترک نہیں کر سکتا ہے۔ تو شیخ، اسی سے متعلق ایک اور سوال میرا یہ ہے
کہ خدا نخواستہ اس کی نماز قضا ہو ہی گئی، تو کیا اس واجب نماز کی کچھ قضا ہے؟ یہ سوال بہت اہم ہے۔ دیکھیے، جو نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، اور چھوٹنے سے مراد یہ ہے کہ آدمی کو موقع نہیں ملا، موقع سے مراد یہ ہے کہ آدمی سو گیا، اس وقت بیدار ہوا جبکہ نماز جماعت کی فوت ہو گئی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من نام عن صلاۃ او نسیہا فلیصلیھا حین ذکرھا، کہ جو آدمی کسی نماز سے سو گیا یا انسان ادا کرنا بھول گیا تو جس وقت اسے یاد آئے اسی وقت فوری طور پر وہ پڑھ لے۔ آدمی مسجد نہیں جا سکا، گھر میں بیدار ہوا اس وقت، تو اس وقت فجر کی نماز باجماعت اسے اپنے گھر میں ادا کر لینی چاہیے۔ وہ نماز اگر کوئی آدمی عیدگاہ جا کر کے ادا کرتا ہے تو وہاں ایک محظور میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے، کیونکہ عیدگاہ میں کسی طرح کی کوئی نماز نہیں ہے، نہ عید کی نماز سے پہلے اور نہ عید کی نماز کے بعد جو ہے۔ تو شیخ، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی نوافل یا کوئی سنت بھی عیدگاہ میں ہمیں نہیں پڑھنی چاہیے؟ نہیں، کسی طرح کی کوئی نفل نماز یا نہ ہی کوئی سنت نماز وہاں پر مشروع ہے۔ جزاک اللہ شیخ۔ انہی باتوں سے متعلق ایک اور سوال میرے ذہن میں بھی آ رہا ہے، جس طرح عید کی نماز ادا ہم لوگوں کو کرنی چاہیے، حدیثوں میں اکثر الفاظ یہ آتے ہیں عیدگاہ کے، تو کیا ہم لوگوں کو بھی عیدگاہ کا کچھ انتظام کرنا چاہیے؟ جیسے عید کی نماز ہم لوگ عام مسجدوں میں پڑھتے ہیں، وہاں جا کے ہم اپنی عید کی نماز پڑھ لیں، کیا بہتر ہے؟ دیکھیے، عید کی نماز وہ عیدگاہ میں مشروع ہے۔ آج ایک یہ جو سنت ہے کہ عیدگاہ میں جا کر کے یہ نماز ادا کی جانی چاہیے، آج یہ سنت بھی دھیرے دھیرے یہ ختم ہوتی جا رہی ہے، یہاں تک کہ دیہاتوں میں بھی اب جو ہے جہاں پر عیدگاہیں ہیں، میدان ہیں جہاں پر عید کی نماز باجماعت ادا کی جا سکتی، وہاں بھی لوگ جو ہے اب سستی میں پڑ گئے ہیں۔ جنہوں مسجد میں تمام سہولیات ہیں، وضو کے سہولیات ہیں یا دیگر سہولیات ہیں، تو چاہتے ہیں کہ وہ مسجد ہی میں ادا کریں۔ چلو شہروں میں دقت ہے، پریشانی ہے، یہاں پر آنا جانا، میدان کا انتظام کرنا یا عیدگاہ کا اہتمام یہاں پر نہیں ہو پاتا ہے، یا ضرورت ایسی آن پڑتی ہے، برسات کا سیزن ہے، اب انسان کسی میدان میں نہیں جا سکتا ہے، تو بوجہ مجبوری آدمی وہ عید کی نماز مسجد میں ادا کرتا ہے۔ مجبوری اسے آدمی مسجد میں ادا کرے گا، لیکن اگر موسم صاف ہے اور میدان دستیاب ہے، کسی طرح کی کوئی دقت و پریشانی نہیں ہے، تو اسے عیدگاہ میں جا کر کے عید کی نماز ادا کر لے جائے۔ مسجدوں میں نماز عید کرنے سے ہماری وہ خواتین جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی نے انہیں حکم دیا کہ جاؤ جو حائضہ عورتیں ہیں انہیں بھی گھروں سے نکالو، تو وہ کہتی ہیں کہ جب ہمیں یہ حکم دیا گیا تو ہم ایک ایک دوپٹے میں جو ہے وہ عیدگاہ کی طرف ہم لوگ نکلے جو ہے، تو ان میں وہ عورتیں جو بیچاری حالت حیض میں ہوتی اب وہ مسجد میں نہیں جا سکتی ہیں۔ جی اگر یہ نماز مسجد میں ادا کی گئی تو وہ مسجد میں وہ نہیں جا سکتی ہیں۔ جی جی عیدگاہ میں انہیں جانے کی اجازت ہے کیونکہ مسلح ہے، نماز تو پڑھیں گے نہیں، لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ مسلمانوں کی دعاؤں میں وہ شریک ہو۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ آپ کا اس سوال کا جواب دینے کے لیے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا شیخ محترم نے کتنی خوبصورت انداز میں اسلام کی روشنی میں ہماری رہنمائی کی۔ آئیے ناظرین، آخری سوال شیخ محترم سے ہم کرتے ہیں۔ شیخ محترم، میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے، کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے، اکثر وہ لوگ عید کی نماز جب پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو کچھ کھجورے کھاتے ہیں اور یہ تصور کرتے ہیں کہ انہوں نے روزہ رکھا ہے، اور عید کی نماز جب وہ پڑھ کر واپس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں نے روزہ کھول لیا۔ تو کیا اسلام کے اندر ایسا بھی کوئی روزہ ہے جو دینی میں شروع ہوتا ہے اور دینی میں ختم ہو جاتا ہے؟ دیکھیے، روزہ چاند دیکھ کر کے کیا جاتا ہے اور چاند دیکھ کر کے توڑا جاتا ہے۔ یہاں ہم نے عید کا چاند دیکھ لیا، اب روزے کا فرض، روزے کا جو سلسلہ تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب یہ جس روزے کی بات ہو رہی ہے یہ وقفہ رات کا ہے، تو رات میں تو روزہ رکھا نہیں جاتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ صبح تک کون سا روزہ رکھا جاتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ثم اتموا الصیام الی اللیل، تو روزہ صبح سے لے کر کے اور شام کو پورا کیا جاتا ہے۔ تو یہ بندے نے درمیان میں یعنی عید کی نماز سے پہلے ایک روزہ مکمل کر لیا، ہاں، اس کا جو یہ دعویٰ ہے یہ غلط ہے، یعنی یہ بلا دلیل بات ہے، اور عبادات کے اندر تصرف کرنا اور یہ بہت بڑا جرم بھی ہے۔ آدمی کو ایسے عمل سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ہاں، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ روزہ ہو گیا تو یہ کوئی روزہ نہیں ہوا ہے، اس لیے کہ رات کا کوئی روزہ نہیں ہوتا، اور نہ روزہ مختصر کسی وقت کا ہوتا۔ روزہ نام ہے صبح صادق سے لے کر کے رات تک، یعنی غروب آفتاب تک تمام چیزوں سے رکنے کا جو ہے۔ البتہ کھجور کے ساتھ، یعنی کھجور کھا کر کے عیدگاہ جانا یہ مسنون ہے۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے سنت جب ہے۔ نکلتے تھے تب آپ عیدگاہ جاتے تھے تو عیدگاہ کھجور کھا کر کے جاتے تھے۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ آپ کا اس سوال کا جواب دینے کے لیے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ وقت ختم ہو چلا ہے اور یہ ہمارا آخری ایپیسوڈ ہے، تو میں ہمارے شیخ محترم سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ہمارے حق میں دعا کریں۔ میں مخاطب ہوتا ہوں شیخ محترم کی طرف۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمام لوگوں کو، جو لوگ اس پروگرام میں کسی بھی حیثیت سے وہ شریک رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ آمین۔ ہمارے وہ سامعین کرام جو پورے رمضان بھر رمضان سے متعلق مسائل سے مستفید ہوتے رہیں، اللہ انہیں توفیق دے کہ ان مسئلوں کو جان کر کے اور اپنے خدشات اور اپنی شبہات کا وہ ازالہ کر لیں۔ یہ بہت ہی مبارک پروگرام ہے جس میں سوال و جواب، اور یہ ہماری دین کا ایک حصہ ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید کے اندر خود ارشاد فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ جاننے والوں سے سوال کر لیا کرو اگر نہیں معلومات ہیں۔ تو رمضان المبارک مہینہ یہ بہت ہی عظیم مہینہ ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم پر سایہ فغن کیا ہے۔ اس کی خیرات اور برکات میں کمی نہ ہونے پائے، اس وجہ سے اس پروگرام کا انتخاب کیا گیا، اور مبارکباد کے مستحق ہیں IPLUS TV کے تمام ذمہ داران، تمام متعاونین، تمام مخیرین، جن لوگوں نے اس کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے اور اس میں اپنی تمام تر کوششیں جنہوں نے صرف کی ہیں، اور ہر اعتبار سے جن کی جو بھی حصہ داری ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کی ان تمام کوششوں کو قبول فرمائے، اور یہ اس مشن کو اللہ تبارک تعالیٰ اور ترقی عطا فرمائے، اور آمین، اس آمین، سے پوری دنیا کے لوگ مستفید ہوں۔ اللہ آمین، تبارک تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور پھر مزید مستقبل میں اللہ تبارک تعالیٰ اس جیسے اور اچھے کام کرنے کی ہمیں اور مزید توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں آنے کا۔ ناظرین، شیخ محترم نے دعا کی ہمارے لیے، اللہ تعالیٰ ان کے ایک ایک الفاظ کو قبول کرے۔ تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر ہم آپ سے ملیں گے۔ رکھیے اپنا خیال اور مجھے دیجیے اجازت۔ میں آپ کا ہوسٹ خالد خان دوبارہ حاضر ہوگا اسی پروگرام کو لے کر جس کا نام ہے مسائل رمضان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔